हमेशा खुश रहें। तमाम देखने वालों को अवामी इत्तेहाद कराची के इस चैनल पर खुशामदीद। आज हम आपको कराची के इलाके अब्दुल्ला कोट के बारे में बताएंगे, जो कि डिस्ट्रिक्ट मजीद में वाक़ है, कि वहाँ पे क्या मसाइल हैं लोगों के, किस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है लोगों को और क्या परेशानियाँ हैं और वहाँ की इंतज़ामिया क्या कर रही है। सबसे पहले हम आपको अब्दुल्ला कोट के इलाके के बैकग्राउंड के बारे में बताएंगे। ये तकरीबन 25,000 की आबादी पर मुश्तमिल इलाका है, जिसमें 5 ब्लॉक्स हैं, A, B, C, D और B। 2 जो है वो मेन रोड हैं और इसके अलावा 2 एडिशनल रोड भी इसमें शामिल हैं। मतलब टोटल 4 रोड 5 ब्लॉक्स पर मुश्तमिल है। कराची के बड़े इलाकों में से एक इलाके के तौर पर इसका शुमार होता है। तो देखते रहिए हमारा चैनल, और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा जो भी वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। और हमें कमेंट्स सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ये अब्दुल्ला कोट का मेन रोड है, रोड नंबर 2 कहलाता है, जिसकी हालत आप देख रहे हैं कि यहाँ पे किस तरह से गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, पानी, कीचड़, गटर उबल रहे हैं। और ये कोई आज से नहीं है, बल्कि पिछले कई सालों से यहाँ पे ये मसाइल हैं और मुस्तकिल बुनियाद पर कभी भी ये मसाइल लोगों के हल नहीं किए गए। जब भी कोई शिकायत की जाती है तो शिकायत के बाद बड़ी मुश्किल से यहाँ पे इंतजामिया के लोग आते हैं और वो आर्जी तौर पर इसका कोई हल निकाल कर चले जाते हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर रोड रास्तों की यही हालत हो जाती है। आप देख सकते हैं कि रोड की रास्तों की क्या हालत है। ये अब्दुल्ला कोट का मेन रोड है और इसकी ये हालत है, तो गलियों की आप सोचेंगे क्या हालत होगी। यहाँ पे कचरे के ढेर लगे हुए होते हैं, कोई कचरा उठाने के लिए नहीं आता। इंतजामिया को अगर शिकायत की जाती है तो वो पहले तो टाल मटोल करते हैं, मुख्तलिफ बहाने करते हैं। कभी कहते हैं हमारे पास मशीनरी नहीं है, कभी कहते हैं हमारे पास स्टाफ कम है, वसाइल नहीं है, फंड्स नहीं है। तो ये सारे बहाने करके वो कभी भी यानी मुस्तकिल बुनियाद पर ये मसाइल हल नहीं करते। इसके अलावा व्यूअर्स ये देखें आप, ये भी अब्दुल्ला कोट के रोड और रास्तों की हालत है कि यहाँ पे कितने गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। और ये कोई आजकल के नहीं है, बल्कि काफ़ी अरसे से ये इस तरह से पड़े हुए हैं और इंतज़ामिया को लोग कंप्लेन करते हैं, शिकायत करते हैं नंबर्स पर। इसके अलावा उनको जो है वो बताते हैं, जो उनके नुमाइंदे हैं उनको अप्रोच करते हैं, लेकिन कोई भी इस पर कोई तवज्जो नहीं देता, ना ही जो है वो कोई इस मसले का हल निकाला जाता है मुस्तकिल बुनियाद पर। कभी कभी ये होता है कि कुछ लोग आते हैं इंतजामिया की तरफ से, जो कि आर्जी तौर पर ये इन मसाइल का हल करके चले जाते हैं, लेकिन मुस्तकिल बुनियादों पर कभी भी मसाइल के हल के लिए कोई कोशिश नहीं की गई है इंतजामिया की तरफ से। अगर मुस्तकिल बुनियाद पर आवाम उनको कुछ कहती है तो वो उनको जवाब देते हैं कि भाई हमारे पास मशीनरी नहीं है, हमारे पास फंड्स नहीं है, हमारे पास स्टाफ की कमी है, तो इस वजह से हम जो है वो ये मुस्तकिल बुनियाद पर ये मसाइल हल नहीं कर सकते। व्यूअर्स, मेरी रिहाइश चूँकि अब्दुल्ला कोट में ही है, तो इन बढ़ते हुए मसाइल के हल के लिए मैंने एक एप्लीकेशन फाइल की थी वकील की हैसियत से अपने इदारे कराची बार एसोसिएशन में। ये आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी एप्लीकेशन, जो कि मैंने जनरल सेक्रेटरी को एड्रेस की थी कराची बार एसोसिएशन की। और उनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उस वक्त 2024 के जो जनरल सेक्रेटरी थे इख्तियार अली चन्ना साहब, उन्होंने अपने कराची बार एसोसिएशन के लेटर हेड पर मुझे एक लेटर फॉरवर्डिंग लेटर बना के दिया कमिश्नर कराची के नाम पर, ताकि वो अब्दुल्ला कोट के मसाइल के हल के लिए हमारी मदद कर सकें। तो वो एप्लीकेशन मैंने फॉरवर्ड करवा के कमिश्नर कराची के दफ्तर में जमा कराई। व्यूअर्स, ये वो एप्लीकेशन है, आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, जो कि कमिश्नर कराची को दी गई थी। और कमिश्नर कराची साहब ने इस पर ऑर्डर किया था कि अर्ली एक्शन प्लीज। ये आपके सामने स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा कि उन्होंने एक ऑर्डर किया था कि अर्ली एक्शन प्लीज, यानी जितनी जल्दी हो सके इस पर एक्शन लिया जाए और इन मसाइल को हल किया जाए। लेकिन बदकिस्मती से वो मेरी एप्लीकेशन कुछ दिनों तक तो वहीं पे कमिश्नर साहब के ऑफिस में ही घूमती रही। कभी जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर के पास जाती थी, कभी जो है वो किसी और के पास जाती थी। तो उसके बाद फाइनली मैंने उसको परसू किया, मैं जाता रहा और वो उन्होंने बड़ी मुश्किल से फॉरवर्ड की डिप्टी कमिश्नर मलीर को।
یہ وہ لیٹر ہے جو ڈپٹی کمشنر ملیر کو فارورڈ کیا گیا تھا، اور ڈپٹی کمشنر ملیر کے دفتر میں بھی مجھے انہوں نے کئی دفعہ چکر لگوائے اور پہلے کہا کہ آپ کی درخواست ہمارے پاس نہیں پہنچی ہے. پھر جب میں نے وہاں سے کمشنر کراچی کے آفس سے اس درخواست کی کاپی لی ان کو دکھانے کے لیے کہ یہ آپ کو آ چکی ہے، یہ آپ کی اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی اور ان کی ریسیونگ بھی ہے، تو اس کے بعد انہوں نے وہ میری اپلیکیشن نکالی اور پھر مشکل سے انہوں نے وہ میری اپلیکیشن اسسٹنٹ کمشنر ابراہیم حیدری کو فارورڈ کی. چونکہ عبداللہ گوٹ ابراہیم حیدری ٹاؤن میں آتا ہے تو اس لیے انہوں نے اسسٹنٹ کمشنر ابراہیم حیدری کو اور اس کے علاوہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو اور اس کے علاوہ انہوں نے ٹاؤن میونسپل والوں کو یہ درخواست میری جو ہے وہ فارورڈ کی. یہ آپ کے سامنے وہ فارورڈنگ لیٹر ہے ڈپٹی کمشنر ملیر کا. لیکن جب ان کے پاس وہ درخواستیں پہنچی تو اب تک، اور آپ دیکھیں کہ اسکرین پر آپ کو ان درخواستوں کی ڈیٹ نظر آ رہی ہوگی اور فارورڈنگ لیٹرز کی، یہ تقریباً اکتوبر کے ہیں اور اکتوبر 2024 سے اب تک ان پر کوئی بھی عمل درآمد، کوئی بھی کارروائی نہیں کی گئی ہے. تو یہ سب آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری انتظامیہ کتنی سست روی کی شکار ہے. اگر ان کے پاس کوئی درخواست بھی فائل کی جاتی ہے تو اس پر بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا، کوئی کارروائی نہیں ہوتی، حالانکہ درخواست فائل کرنے کی ضرورت محسوس نہ ہو، کیونکہ یہ ان کی ذمہ داری ہے. انتظامیہ عوام ٹیکس کے ذریعے گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، انتظامیہ کو سپورٹ کرتے ہیں اور عوام پر ہمیشہ بھاری ٹیکس لاگو کیا جاتا ہے، تو ہمیں درخواست دینے کی بھی ضرورت نہ پڑے. ان کو یہ مستقل بنیادوں پر، روزمرہ کی بنیاد پر صفائی کے مسائل، ڈرینیج کے مسائل، اس کے علاوہ روڈ راستوں کے مسائل، یہ ان کو حل کرنے چاہیے، لیکن وہ حل نہیں کرتے. اور جب ان کو کوئی درخواست دی جاتی ہے تو اس درخواست پر بھی وہ اتنا سست روی کا شکار ہوتے ہیں کہ تو جو درخواست دینے والا ہوتا ہے وہ تھک ہار کر بیٹھ جاتا ہے کہ جب کوئی کارروائی نہیں ہو رہی تو اپنا وقت کیوں ضائع کیا جائے. صفائی کے مسئلے کے علاوہ، روڈ اور راستوں کے مسئلے کے علاوہ، ڈرینیج کے مسئلے کے علاوہ، عبداللہ گوٹ کا جو ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے وہ ہے لائٹ کی لوڈ شیڈنگ کا. یہاں پر تقریباً 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے جو کہ اعلانیہ طور پر کے الیکٹرک کی طرف سے کی جاتی ہے، لیکن اس کے علاوہ تقریباً 4 سے 6 گھنٹے روزانہ کی بنیاد پر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بھی کی جاتی ہے. اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہفتے میں ایک بار یا 2 ہفتے میں ایک بار 24 گھنٹے کے لیے، کبھی 48 گھنٹے کے لیے لائٹ چلی جاتی ہے اور کبھی کبھی تو 3 دن کے لیے بھی چلی جاتی ہے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ یہاں پہ اعلانیہ یا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا کوئی بھی جو ہے وہ طریقہ کار نہیں ہے اور کے الیکٹرک یہاں پر اپنی منمانی کیے ہوئے ہے. اگر کے الیکٹرک سے کوئی رابطہ کرتا ہے تو وہ ان کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ کے علاقے میں بلنگ نہیں ہوتی، آپ کے علاقے میں کنڈا سسٹم ہے، جس کی وجہ سے یہ اتنی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کی جاتی ہے. اور کبھی کبھی یہ وجہ بتاتے ہیں کہ آپ کے علاقے میں ٹیکنیکل فالٹ ہو گیا ہے، کیبل فالٹ ہو گیا ہے. لیکن ویورز، آپ سب ان باتوں کا اندازہ لگائیں کہ الیکٹرک جو کہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے جو پوری کراچی میں بجلی پرووائڈ کرتا ہے، ان سے جو ہے وہ یہ جو کنڈا سسٹم جو کہہ رہے ہیں کہ اس علاقے میں ہے جس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ بڑھائی گئی ہے، تو اس کنڈا سسٹم کو حل کرنے کے لیے یا اس کا حل نکالنے کے لیے بھی کہ الیکٹرک نے ہی اقدامات اٹھانے ہیں. اس کے علاوہ اگر نان پیمنٹ ہے، بلنگ نہیں ہو رہی ہے، بلنگ کے مسئلے کا حل بھی کہ الیکٹرک کے پاس ہے. اگر کے الیکٹرک چاہے تو جو نان پیمنٹ والے کسٹمرز ہیں ان کی بجلی ڈسکنیکٹ کر دے، ان کی میٹر ڈسکنیکٹ کر دے، لیکن وہ چند لوگوں کی وجہ سے، چند جو نان پیمنٹ والے لوگ ہیں، کنڈا لگانے والے لوگ ہیں، ان کی وجہ سے پورے علاقے کو جو 25,000 سے زیادہ پر آبادی مشتمل ہے ان کو اس کی سزا دی جاتی ہے. اور یہاں پہ اعلانیہ و غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا کوئی بھی تعین نہیں ہے، کوئی بھی لمٹ نہیں ہے، اور وہ انلیمیٹڈ جو ہے وہ جب بھی کے الیکٹرک کا دل چاہتا ہے وہ بھی منمانی کرتی ہے اور یہاں پہ لائٹ کی لوڈ شیڈنگ کرتی ہے. تو ویورز، آپ ہمیں بتائیے گا کمنٹ میں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. اور یہ عبداللہ گوٹ کے مسائل کی ڈاکیومنٹری کا پارٹ 1 ہے. پارٹ 2 ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ویک تک اپلوڈ کر دیں اس چینل پر. اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس کا پارٹ 2 جو ہے وہ بھی آپ کو بر وقت مل سکے نوٹیفیکیشن کے ذریعے. اس پارٹ 2 میں ہم جو ہے وہ جو علاقے کے لوگ ہیں، معززین ہیں، ان سے بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ یہاں پہ کیا مسائل ہیں اور کس طرح سے فیس کیے جا رہے ہیں اور کب سے مسائل کا سامنا ہے ان کو. اس کے علاوہ ہم جو علاقے کے منتظمین ہیں، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو ہیں، جو الیکشن کے ذریعے نمائندے بن کر عوام کے خدمت کے لیے آئے ہیں، ہم ان سے بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ان سے رابطہ کریں، ان کے پاس جائیں اور ان سے پوچھیں کہ یہ جو مسائل ہیں عبداللہ گوٹ کے، یہ اب تک کیوں حل نہیں ہو پائے، اس کی کیا وجہ ہے اور کب تک حل ہو سکتے ہیں. ویورز، دیکھتے رہیے ہمارا چینل، خوش رہیے اور محفوظ رہیے.
अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।